لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق وعد الأمين. لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا ثمدا لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. ایک دفعہ پڑھیا تو 20 لاکھ نے کی، دوسری دفعہ پڑھیا تو 2 دفعہ پڑھیا تو 40 لاکھ نے کی، تو 4 دفعہ پڑھیا تو 80 لاکھ نے کی انہیں. تو پھر رضی اللہ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آلو، ایک دفعہ پڑھیا 70,000 فرشتہ 70 دن نیکیاں لکھتا رہنا. پھر کعبہ شریف ایک شخص پڑھ کے گیا، عمر تجیہ گیا تھا کعبہ شریف، اس کو غلیظ پکڑ گیا تو اس پڑھیا درود شریف، درود شریف پڑھیا جزا اللہ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آلو، پتہ کتنی دفعہ پڑھیا تھا. پھر آج جل گیا تھا، پھر 2 سال پھر گیا عمرے تو پھر شروع کیتا پڑھنا کعبہ شریف کا غلیظ پکڑ کے شروع کیتا تھا، آواز آئی اگلا نہ سواب لکھ کے نہیں موکیا تھا، آج اور شروع کر دیتا تو اتنے بڑے سواب 70 دن اس وقت دبل ہے نا، ایک لکھ کا سواب ہے. تو اتنے وہ پیچھے اس آ کے آئے اگلا نہیں سواب لے کے موکیا تو آج اور شروع کر، اتنا بڑے سواب 70 دن ایک دفعہ پڑھیا 70 دن نیکیاں فرشتہ لکھتا رہے گا، نیکیاں لکھتا 70 دن نہ 70,000 فرشتہ 70 دن لکھتا رہے گا، 70,000 فرشتہ 70 دن لکھتا رہے گا. تو یہ جو پھر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اجڑا تے اس کا بھی بڑے فضیلت گرنے، اس کو بھی تسبیح پار چھوڑا آدمی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللهم انی اسالک الجنہ اعوذک من النار، اللهم انی اسالک الجنہ اعوذک من النار. یہ پڑھتے اس سے بہت بڑے فائدے ہو گئے.